दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है और इस ग्लोबल विलेज का चौधरी आज भी अमेरिका है। और अमेरिकन इलेक्शन के नतीजे में कोई भी सरे अमेरिका बनता है तो पूरी दुनिया में इसमें डिस्कशन होती है। इस ग्लोबल विलेज में इकोनॉमी के एतबार से या पावर के एतबार से अगर दूसरी पोजीशन आती है तो वो चाइना की है। चाइना के बाद जापान का नंबर आता है, या फिर उसके बाद जर्मनी का नंबर आता है, कनाडा का अपनी जगह नंबर आता है, फिर भारत भी उन ममालिक में शामिल है जिन्हें चौधरीयों में कंसीडर किया जाए। इन सब बातों को मद्देनजर रख करके क्या पूरी दुनिया ही में ये सोचा और समझा जाता है कि जी अगर डेमोक्रेट हुकूमत आ गई तो हमारे ऊपर ये असरात आएंगे, अगर रिपब्लिकन की आ गई तो हमारे ऊपर ये असरात आएंगे। लेकिन अगर पाकिस्तान के तनाजुर में देखा जाए, पाकिस्तान में एक तबका ट्रंप की जीत पे बहुत खुश है। कोई ऐसा तबका तो मुझे नहीं मिला कि जो ट्रंप की जीत पे अफसुर्दा हो। और अगर मैं न्यूट्रल दलों को देखता हूं, जो वोट तो हैं, वो चाहे पीटीआई का हो, चाहे पीपल्स पार्टी का हो या मुस्लिम लीग का हो, वो वोट तो हैं, लेकिन वो उन्होंने अपने हिसाब पे ट्रंप साहब को या अमेरिकन जो सदूर है या जो अभी हाल ही में जीतने वाले सदर हैं, उनको अपने हिसाब पे उस तरह सवार नहीं किया जिस तरह इस दफा आम आदमी ने किया। देखिए, अमेरिका का सदर जो भी हो वो सबसे पहले अपना देखता है, अपने मुल्क का देखता है और वो बाद में किसी को देखता है। ये दुरुस्त है कि आप अगर गौर करते हैं तो एंटी एस्टेब्लिशमेंट अगर किसी की जीत हुई है तो जॉन कैंडी के बाद ये ट्रंप की जीत हुई है। लेकिन वहां पर इस तरह भी इलेक्शन नहीं होते जो एस्टेब्लिशमेंट के हैं कि अगर पाकिस्तान में जिस तरह 2018 है तो हम आरटीएस बिठा देंगे और 2024 है तो हम बिठा देंगे, या कोई फॉर्म 47, इस तरह मामला नहीं होता। हाँ, हल्के हल्के चुपके गैर महसूस अंदाज में किसी को सपोर्ट किया जाता है, किसी के मस्बत पहलू बताए जाते हैं, किसी के मनफी, बस इस हद तक। अदालतें हमारी अदालतों की तरह ऐसे नहीं होता कि कोई आप देखें कोई जर्नैल है तो अदालतें उसकी मानेंगी, या कोई इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी है तो वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ जाएगा, कोई साकिब निसार साहब मोहतरम हैं तो वो पीएमएलएन के खिलाफ जाएंगे। ये मैं ताज़ी बातें कर रहा हूँ, ये बातें 2010 के बाद की कर रहा हूँ। और अब कोई अगर उमर अताब बनियाल साहब हैं तो वो उनमें शामिल होंगे जो गुड टू सी यू कहेंगे, और या कोई और होगा तो वो इस तरह का वहाँ ना तो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट है, पेंटागन मजबूत जरूर है, और ना ही वहाँ पे कोई जजेस इस तरह करते हैं। किस्सा मुख्तसर ट्रंप साहब आ गए। ट्रंप साहब ने इमरान खान को बड़ा वार्म वेलकम दिया था। क्यों दिया था? तालिबान से काम था, जब काम निकल गया था तो उन्होंने भी उस तरह का वार्मथ मामला नहीं रहा था। क्या मामला था? हकानी नेटवर्क को पकड़ना था। क्या मामला था? उसके अलावा ज़ल्मे खलीलजाद को इस्तेमाल किया गया। ये वो मामला थे जो पिछली दफ़ा ट्रंप को चाहिए थे और उन्होंने इमरान खान से या हुकूमत पाकिस्तान से निकले। कहा यह जाता है, हिस्ट्री ये कहती है कि अब तक या तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ऐसे थे या उसके बाद फिर जनरल ज़िया ऐसे थे जिन्होंने एक बराबरी की सतह पे अमेरिका के साथ मुआहदे किए। यानी ये नहीं है कि एक चौधरी और एक कमी, बराबरी की सतह पे। उसके अलावा मुशर्रफ भी उस तरह मुआहदे नहीं कर सके। तोड़ा बोरा बना देंगे, ये बातें अहले इल्म को याद है या हिस्ट्री से दिलचस्पी रखने वालों को याद है। तो अब भी ट्रंप का ये क्लियर कट इंस्टांस था
کہ جی وہ اینٹی وار ہے، لیکن اس کا مطلب یہ قطعی نہیں تھا کہ وہ پرو اسرائیلی نہیں ہے، وہ پرو اسرائیلی ہے۔ ہاں یہ لگتا ہے کہ کئی دفعہ وہ مسخرہ کہتے تھے یوکرین کے پریزیڈنٹ کو کہ وہ رشیا اور یوکرین وار میں کوئی امن کے پیامبر بن گئے، جس طرح انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں انڈیا اور پاکستان کے درمیان کشمیر کے معاملے میں ثالثی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یقین کیجئے گا انہوں نے اپنی بلے بلے بنانے کے لیے کہا تھا۔ ٹرمپ ان سیاستدانوں میں آتے ہیں جو نرگسیت اور پوسٹ ٹروتھ اور گیس لائٹنگ پہ اعتبار کرتے ہیں، بلکہ یہ جو گیس لائٹنگ ہے ایک دفعہ پھر انہوں نے یاد تازہ کی، اور پوسٹ ٹروتھ تو آئی ان کی سیاست کی بدولت، کیمبرج یا آکسفورڈ ڈکشنری میں یہ ٹرم پوسٹ ٹروتھ کی۔ تو وہ ان کا معاملہ تھا اپنے آپ کو اپنی نمبرداری چمکانے کے لیے۔ پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات کیسے ہوں گے؟ آپ مختلف سابق سیکرٹری خارجہ یا جو سفیر رہے ہیں امریکہ میں ان کی زبان سے دیکھ لے، بی بی سی کے وائس آف امریکہ کے تبصرے دیکھ لے، تو سب یہی کہتے ہیں کہ سب سے پہلے امریکن صدر اپنے پیٹ کو، اپنے ملک کو دیکھتا ہے، پھر کسی دوسرے ملک کو دیکھتا ہے۔ پاکستان کے حوالے سے اسے پاکستان کی ضرورت رہے گی تاکہ خطے میں امن رہے، اسے پاکستان کی ضرورت رہے گی تاکہ چائنا اور بھارت کے درمیان جو ہم سینڈوچ ہے، اس اہمیت کو، اس ریجن کو وہ جانتا ہے، لیکن اس کی محبت کی زیادہ پینگیں انڈیا کے ساتھ بڑھیں گی۔ وہ ہم میں اور انڈیا میں ممکن ہے کہ کچھ محبتوں کے پروان چڑھنے کو چاہتا ہو، لیکن وہ یہ بھی چاہے گا کہ ہمارے جو چائنا سے تعلقات ہیں وہ کوئی بہت اچھے نہ ہوں، لیکن ہم چائنا کو چھوڑ نہیں سکتے۔ وہ سی پیک ہو، وہ پڑوس ہو، وہ ہمارا ایک مشترکہ مفادات ہوں کہ مقبوضہ کشمیر میں جس طرح اب 370 کے خلاف جب پھر مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے الیکشن اور انہوں نے مطالبہ کیا، قرارداد پیش کی، تو بی جے پی پھر جس طرح سامنے آئی اور مودی سرکار نے کہا کہ وہ ایک دیوار 300 یعنی جو اسپیشل حیثیت ختم کی مقبوضہ کشمیر کی کہ اب وہاں ہر کوئی جائیداد خرید سکتا ہے، ہر کوئی بس سکتا ہے، تاکہ کشمیریت تو شاید مودی سرکار ختم نہ کر سکے، لیکن وہاں پہ وہ کوانٹٹی آف کشمیری جو ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، دوسرے جگہوں سے بھارت سے لا کے لوگ بسا کے، لیکن کوالٹی آف کشمیری وہ ختم نہ کر سکے۔ تو اس طرح 1947 سے کہہ لیں یا 48 49 سے کہہ لیں، مقبوضہ کشمیر میں ہم بھی سٹیک ہولڈر ہیں اور چائنا بھی ہے۔ سو ہمارا چائنا کے ساتھ اتحاد، ایران کی پائپ، گیس لائن اور یہ سارے معاملات میں ہمیں سب کو پیرلل، سب کو نہ صحیح لیکن ہمیں چائنا کو اور امریکہ کو سنگ لے کے چلنا ہے، ورنہ ہماری ناکامی ہے۔ دیکھ لیتے ہیں ٹرمپ کیا کرتے ہیں۔ یوکرین اور روس کا کتنا، وہ بڑی مہنگائی میں بڑا فرق، تیل کی قیمتوں میں بڑا فرق آ جائے گا، وہ اس میں کس طرح کی ثالثیہ اپنی کیا خدمات ٹرمپ سر انجام دیتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہ لوگ خوش فہمی میں نہ رہیں کہ جو کہتے تھے ہماری 20 سالہ جدوجہد ہے یا 22 سالہ جدوجہد ہے، جن کی اتنی لمبی جدوجہد ہے وہ کبھی یہ نہیں کہتے کہ ہم کوئی غلام نہیں ہیں، اور پھر یہ نہیں کہتے کہ ٹرمپ ہماری مدد کرے گا۔ ٹرمپ کہاں مدد کرے گا، جیل سے نکالے گا، پھر وزیر اعظم بنائے گا یا کیا کرے گا؟ جو کرنا ہے ہمیں نظریاتی طور پہ ہمیں خود کرنا چاہیے، اور جو کرنا ہے پاکستان نے کرنا ہے، ہماری پاکستانیت نے کرنا ہے، ہمارے آئین نے کرنا ہے۔ سو ہمیں شدت پسندی والی سیاست سے باہر نکلنا ہوگا۔ اگر ہم شدت پسندی سیاست کو سنگ چلائیں گے تو پھر ہمیں ساتھ انٹرنیشنل سیٹلمنٹ کو اور کبھی پاکستان کی اپنی اسٹیبلشمنٹ کو یوز کرنا پڑے گا۔ ہم یا سیاستدان تو پتہ نہیں کتنا کرے کتنا نہ کرے، لیکن آپ جب خود پسندی کی یا آپ شر پسندی کی یا شدت پسندی کی سیاست کرتے ہیں تو اس اثناء میں پھر آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے تابع ہونا پڑتا۔